الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے دوستوں؟ انشاءاللہ آپ لوگ ٹھیک ہوں گے اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں آپ لوگوں پہ برستی ہوگی۔ دوستوں، ایک علاج میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں جو کالی کانسی یا کانسی جو بھی ہو اس کے لیے بہت بہترین ہے۔ تو دوستو، یہ آپ کالی مرچ پسا ہوا لے لیں اور شہد، اصلی شہد اگر مل جائے چھوٹی مگی کا تو وہ بہتر ہے، نہیں تو بڑی مگی کا بھی چلے گا۔ تو دوستو، یہ 1 چمچ شہد لے لیں اور پسا ہوا کالی مرچ تقریباً 2-3 چٹکیاں آپ چمچ میں ڈالیں اور وہ پئیں شام کو سوتے وقت۔ تو انشاءاللہ آپ کا سینہ صاف ہو جائے گا اور گلا بھی صاف ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو دوستو، یہ جو ہے نا کانسی کے لیے بہت بہترین ہے اور کانسی کے تکلیف عمل جو ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اور کانسی میں آرام آ جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ ویڈیو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔